चुमेर भाई देखे वो नदीम कुरैशी साहब ने खुद ही कह दिया ना कि इख्तियार वली साहब अब बोलें कि हमारे साथ ये हुआ। मैं नहीं कहता, आपने खुद ही कह दिया। जुल्म के पहाड़ आपने तोड़े हैं अपने हम पर, आपने रिकॉर्ड बनाए हैं। आप किसको खुश कर रहे थे? आपने किसको दिखाना था कि देख लो हमने उस मरियम को भी जेल में 2 बार डाल दिया जिसका हुकूमत से और सियासत से भी कोई लेना देना नहीं था। उसका कसूर सिर्फ यह था कि वो नवाज शरीफ की बेटी थी। आपने साद रफीक को 2 साल अपने भाई सलमान रफीक समेत उसको बंद करके रखा, कोई कसूर था उसका? आपने ख्वाजा आसिफ को बंद करके रखा, क्या कसूर था? कुछ चीज प्रूफ कर सके? आपने हसन इकबाल पे फायरिंग भी करवा दी थी, आज वो जिंदा है, ये उसकी किस्मत है। आपकी हुकूमत में तो 16-16 किलो हीरोइन के पर्चे करा दिए जाते थे, ये आपकी हुकूमत थी, ये आपका ट्रैक रिकॉर्ड है। ये आप जमहूरियत के लिए और सिविल सुप्रीमेसी के लिए आप अपनी मिसालें बना के छोड़ के गए हैं। ये प्रेसिडेंट आप सेट करके गए। ऑल दो अबव ऑल मैं आपको ये कह देता हूं कि आई एम मी एंड माई पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, हम कभी नहीं, हम मार खाए हुए लोग हैं, हम नहीं खुश होते कि किसी की माँ बहन को तकलीफ हो, किसी की जमात के लोगों को तकलीफ हो। लेकिन आपका हाउस इन ऑर्डर नहीं है, भी तो है। दूसरी तरफ पूरा जमात ही इन ऑर्डर नहीं है। मुलाकातों के लिए बैठी रहती हैं, जेल मैनुअल के मुताबिक मुलाकात तय थी आज भी, लेकिन मुलाकात करने नहीं दी गई, उसके बाद हिरासत में ले लिया गया। तो इस पर क्या कहेंगे? अगर बानी पीटीआई खुद ही नहीं मिलना चाहते इमरान खान नियाजी साहब अपनी बहन से, तो उसमें हमारा क्या कसूर है? क्या बात है आपकी। और वो भाई क्या बात है? अब तो सियासत ही कर रही हैं, इतना कीमती चश्मा पहनकर, इतनी बड़ी लैंड क्रूजर में आकर, करोड़ों रुपए की गाड़ी में बैठकर जूते उतार कर तस्वीर बनाती हैं। वो तस्वीर देख के मुझे तो और कुछ नहीं, मुझे तो हसन नवाज और हुसैन नवाज की तस्वीरें याद आ गई कि आप किसी का मजाक उड़ाया करते थे, आज मकाफात अमल हो रहा है आपके साथ। खुद अपनी तस्वीरें बना रहे हो, खुद बना रहे हो और सोशल मीडिया पर शेयर कर रहे हो। और ये भी बता दूं कि मकाफात अमल का भी एक मकाफात अमल होता है। अलीमा खान से हम ये सब उसको आपा कहते हैं, मैं भी उसको अलीमा खान आपा ही कहूंगा। लेकिन आपा से ये भी पूछें कि आपकी मुलाकात नहीं हो रही है, लेकिन बुशरा बीबी की फैमिली की सारी मुलाकातें हो रही हैं, उसकी क्या वजह हो सकती है? तो आपको मेरे ख्याल में अपना हाउस इन ऑर्डर करना चाहिए और अपने घर की खबर ले लें कि आपके मुलाकात कराने वाले या मुलाकात करने वाला, उसकी अपनी रजा इसमें शामिल है या नहीं है। मुस्लिम लीग नून को या हमारी हुकूमत को, वी हैव गॉट नथिंग टू डू विद द मुलाकात थिंग। सबसे ज्यादा मुलाकातें आप उमर रिकॉर्ड उठा लीजिए, अडियाला जेल में सबसे ज्यादा मुलाकातें इमरान खान नियाजी की होगी। हालांकि वहां पर हजारों कैदी और भी बंद हैं, लेकिन ये रिकॉर्ड बन चुका है। उसके बावजूद भी ये खुश नहीं होते। इन्होंने तो खुश होना ही नहीं है, ये तो लोग ही वही है ना जो पहले कहते थे कि 4 हल्के खोल दो, फिर कहते थे 8 हल्के खोल दो, फिर 12 हल्के, फिर 35 पंक्चर, और फिर आखिर में कहते हैं कि वो तो जी इमरान खान, किसी ने कान में आके मेरी बात कर दी थी, वो बात हमारी गलत थी। इनके तो रिजल्ट ये निकलता है। तो बातें बड़ी करते हैं, दुकान करोड़ों की, दुकान पकौड़ों की और बातें करोड़ों की, इनकी तो वो मिसाल है। बात इनकी कहीं एक जगह रुकती नहीं है। तो मेरे ख्याल में इट्स बेटर, हम तो ये समझते हैं कि पाकिस्तान में मसाइल जो ज्यादा हैं वो इस वक्त, आपने देखा कि हमने इकोनॉमी की रीडायरेक्शन कर दी है, इन्वेस्टमेंट आ रही है, बिजली सस्ती हो रही है, बलूचिस्तान की तरक्की की बात हो रही है। सही। अमेरिका के वो लोग आ रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं जिनसे ये लोग उम्मीद लगा के बैठे थे कि इनकी हुकूमत आएगी ट्रंप की, तो वो बानी। बिल्कुल इख्तियार वली साहब, बहुत से ऐसे मसाइल हैं जो कि हल तलब हैं। नादिर कबूल साहब साथ ही उनकी राय जान लेते हैं। जिस तरह नादिर कबूल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुफाहमत की सियासत करती है हमेशा से, और बहुत से ऐसे मसाइल भी हैं जहां पर यह सियासत दरकार है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई किरदार बज़ाहिर उनमें नजर नहीं आता। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल मुफाहमत की सियासत पे यकीन करती है, जमहूरियत पे यकीन करती है, और कभी भी इंतकामी सियासत पे को तरजीह नहीं दिया और उसको परसू नहीं किया। हालांकि हमारी फरियाल टालपुर साहिबा, दी फरियाल टालपुर साहिबा, उनको चांद रात वाले दिन, मतलब रात 12 बजे, अगले दिन सुबह ईद थी, तो अदी फरियाल टालपुर साहिबा को अस्पताल से जेल मुंतकिल किया गया
اور ہمیں بہت شدید تکلیف ہوئی کہ ایک خاتون کے ساتھ آپ اس طرح کا رویہ رکھ سکتے ہو. ہمارے پریزیڈنٹ آج کے صدر پاکستان، پہلے بھی صدر پاکستان رہ چکے تھے مگر اس وقت پریزیڈنٹ پاکستان پیپلز پارٹی، ان کو اپنے گھر سے ان کی بیٹی اور ان کے بیٹے موجود تھے، ایک میٹنگ کے دوران ریڈ کر کے ان کو کاغذات دکھائے گئے اور ان کو نیب حراست میں لے کر گئی. تو تب بھی ہمیں بہت تکلیف ہوئی تھی کہ انتقامی سیاست ہو رہی ہے. ہم کبھی بھی نہیں بولیں گے کہ کسی کی بہن کے ساتھ یا کسی کی ماں یا کسی بیٹی کے ساتھ اس طرح کا انتقامی سیاست کیا جائے. پر اگین جو ولی صاحب بات کر رہے تھے، میں اس کو سیکنڈ کروں گا کہ اگر خود جو بندہ جیل کے اندر ہے وہ نہیں چاہتا کسی سے ملنا اور زبردستی کوئی میڈم جا کے وہاں پہ سیاست کرتی ہیں اور ایک کروڑوں روپے کی گاڑی سے اور جو امریکہ کی جو پراپرٹی سے انہوں نے گاڑی کمائی ہے. پہلی بات تو یہ کہ امریکہ کی جو پراپرٹی ہے وہ سلائی مشین سے پتہ نہیں کیسے بنایا، وہ آج تک انہوں نے پاکستان کی عوام کو نہیں بتایا. پاکستان کی عوام کو بتائے تو شاید آج پاکستان کی عوام کے معاشی حالات بہتر ہو سکیں گے. مگر بہرحال تو خود جیل پہنچ جاتی ہے، سیاست کرتی ہیں، لا اینڈ آرڈر کا سچویشن کریٹ کرنے کی کوشش کرتی ہیں. تو ہم بھی یہی گزارش کریں گے کہ آپ قانون کو فالو کریں. اگر آپ کو نہیں ملنے دیا جا رہا اور آپ کے بھائی ملنا چاہتے ہیں تو جیل کا عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں، عدالت موجود ہے. نبیل قبول صاحب، جس طرح پی ٹی آئی مذاکرات کی بات کر رہی ہے اور حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ مل بیٹھ کر ایک پیش پر آنا چاہیے، تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی ان سب میں کردار ادا کرے گی؟ اب لیکن پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے، جب سے ہم سیاست میں آئے تقریباً 58 ایئرز ہو گئے ہماری پارٹی کو، ہم اسی بات پہ یقین کرتے ہیں کہ ہر پرابلم کا سلوشن ڈائیلاگ ہے، ڈائیلاگ ہے، ڈائیلاگ ہے. مگر جب ایک پارٹی ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ ضد کر کے بیٹھی ہوئی ہے کہ جب تک ہمارے بانی کو رہا نہیں کرے ہم کوئی اور بات کرنا ہی نہیں چاہتے، تو ان سے پھر کیا بات کی جائے گی؟ ان کو سزا ہم نے تو نہیں دی نا، ان کو تو عدالتوں نے سزا دی ہے. تو عدالت میں ان کا کیس چل رہا ہے. ہمارے بھی آصف زرداری صاحب نے، صدر پاکستان نے 14 سال جیل کاٹی ہے. آپ کو بھی 14 سال ہی سنایا گیا نا، کوئی عمر کے تو نہیں سنایا گیا. 14 سال کاٹے ہیں جیل، کیا مسئلہ ہے؟ پیچھے پارٹی اپنی چلاتے رہیں، پارٹی کے اندر آپ کے اور بھی لوگ ہوں گے. ابھی بھی آپ کے چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب ہے، آپ اپنی سیاست کرتے رہیں. آپ کی اچھی خاصی اسٹرینتھ ہے اسمبلیز میں، پاکستان کے مسئلوں میں اسمبلی کے اندر بات کریں، ہم آپ سے بات کرنے کو تیار ہیں. باقی اگر ندیم قریشی صاحب کیا کہیں گے؟ جس طرح تمام جماعتوں کا موقف ایک ہی ہے کہ آئیں ہم سے بات کریں، اسمبلی میں بات کریں، لیکن پی ٹی آئی راضی نہیں ہے بات کرنے کے لیے. دیکھیں عمر، پہلی گزارش تو یہ ہے کہ میرے دونوں بھائیوں نے، اختیار ولی خان صاحب نے بھی اور نادر گبول صاحب نے بھی، بجائے اس کے کہ اس بات کی وضاحت کرتے، یہ دونوں جماعتیں حکومت میں ہیں، کہ کیا وجہ ہے کہ عدالتی آرڈرز کے باوجود جیل مینول کے مطابق ملاقاتیں کیوں نہیں کروائی گئیں. انہوں نے اپنی جو ہے نا وہ داستان عالم شروع کر دی. اب ان کو کوئی بتائے کہ پاکستانی قوم ڈیجیٹل دور میں زندہ ہے، یہاں کا نوجوان اب ہر چیز سے ویل اویئر ہے. آپ منی لانڈرنگ کے جو ملزمان تھے، جو مقصود چپڑاسی کے ذریعے اربوں روپیہ پاکستان کا بیرون ملک منتقل کیا گیا، اس کے جو ملزمان تھے، ایفڈرین کے جو ملزمان تھے، حج سکینڈل کے جو ملزمان تھے، ایف آئی اے کو جو لوگ مطلوب تھے، یار آپ ان کا کمپیریزن ایک سیاسی قیدی کے ساتھ کر رہے ہیں. اور نادر قبول کے صاحب کے لیے میں ان کی معلومات میں اضافہ کر دوں، خان صاحب پہ اب کسی کیس میں سزا یافتہ نہیں ہے، ان کی تمام سزائیں معطل ہیں. صرف ایک ان کی بیل کا کیس ہے جو پینڈنگ ہے. میں اب سے ایک کر دوں بات، یہ جو لفظ مکافات عمل ہوتا ہے نا، یہ کسی ایک شخص کے لیے نہیں ہوتا. اللہ کا نظام ہے، ہر شخص نے اس اچھے فیز سے برے فیز کی طرف بھی جانا ہوتا ہے. ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ جمہوریت کے نام پر اقتدار میں آنے والے لوگ، غریب کے نام پر اقتدار میں آنے والے لوگ، ووٹ کو عزت دیو کا نعرہ لگانے والے لوگ آج کس انداز میں اپنے پولیٹیکل اپوننٹ کے ساتھ رویہ رکھے ہوئے ہیں. کوئی ان سے پوچھ سکتا ہے؟ مطلب اب انہوں نے بجائے اس کے کہ یہ جواب دیتے کہ نہیں جی یہ وجہ بنی ہے اس لیے ان کی ملاقات نہیں ہو سکی، خان صاحب نہیں ملنا چاہتے. مطلب جھوٹ کے بھی کوئی پاؤں ہوتے ہیں، ان کا جھوٹ تو بغیر جسم کے ہے. اور نہ ان کو اس بات کا اندازہ کہ لوگ کتنا اس بات پر ہنسیں گے. ان کو علیمہ خان صاحبہ کی گاڑی کی قیمت انہوں نے لگا لی. اب جیسے انہوں نے گاڑیوں کے شو روم کھولے ہوئے، ساتھ یہ شوز فیکٹری کے مالک بن گئے، انہوں نے جوتوں کی قیمت بھی لگا دی. جو قوم ان پر آبجیکشنز لگاتی ہے، جو قوم کوسچن ان سے کرتی ہے، چونکہ ان کے پاس جواب کوئی نہیں ہے. پوائنٹ آ گیا آپ کا قریشی صاحب. اختیار ولی صاحب کیا کہیں گے؟